وزیر خوراک بلوچستان عبدالرحمان کھیتران کا کہنا ہے کہ ایک ہفتے دس دن میں پورے صوبے میں وافر مقدار میں گندم دستیاب ہوگی، بازاروں میں سیلز پوائنٹس لگائے جائیں گے۔ صوبائی وزیر خوراک نے کہا کہ خبردار بھی کیا کہ کل سے ذخیرہ اندوزی کرنے والی ملز پر چھاپے مار کر گندم ضبط کر لی جائے گی۔ کسی مل میں اگر انہوں نے سٹاک کیا ہوا ہوگا تو ہم وہ ضبط کر لیں گے، اور اگر کہیں پہ یہ اس قسم کا سلسلہ تھا تو اس مل کے لائسنس کینسل کر دیے جائیں گے، اور گوداموں پہ ہم نے ضلع انتظامیہ کو حکم دے دیا کہ چھاپے ماریں، جہاں پہ بھی انہوں نے ڈمپ کیا ہوا ہے اس کو جو ہے ضبط کر لیں۔ ود ان ون ویک اور 10 ڈیز وافر مقدار میں انشاءاللہ ہم گندم جو ہے نا بلوچستان میں تھرو آؤٹ ایوری ویئر ہم ملوں کو پہنچائیں گے، اور سختی سے جو ہے نا گرائنڈ کر کے ہم بازاروں میں سیل پوائنٹ لگائیں گے، اور وہاں پہ انشاءاللہ اویلیبل ہوگی اور ہم مارکیٹ میں لے آئیں گے۔